मशरिक़ वस्ता में 28 फरवरी से शुरू होने वाली जंग के आलमी मईशत पर शदीद असरात मुरत्तब हो रहे हैं। जंग के ने ख़ास तौर पर तवानाई की आलमी फराहमी में बहरान पैदा किया है, क्योंकि करीबन 20% तेल की आलमी तरसील खलीज फ़ारस के हुर्मुज़ के तंग रास्ते से गुजरती है। आलमी तेल की 1% कमी से कीमतों में 4% इजाफा होता है, जिसका मतलब है कि चंद दिनों तक हुर्मुज़ की बंदिश ब्रेंट क्रूड की कीमत को 80% तक बढ़ा सकती है, जो जंग से पहले की सतह से $108 फी बैरल तक पहुंच सकती है। 5 मार्च तक ब्रेंट क्रूड की कीमत 15% से बढ़कर $93 फी बैरल तक पहुंच गई। अमरीकी पेट्रोलियम की कीमतें 7.5% से बढ़कर $3.20 की हो गई। कुवैत, इराक, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की मुश्तरका तेल की पैदावार 6,70,000 बैरल यौमिया कम हुई है। यूं तवानाई के बहरान ने आलमी अफरात ज़र को बढ़ाया है। बरतानिया और यूरो जोन में अफरात ज़र में 0.5 से 0.6% इजाफे का इम्कान है। बरतानिया में डीजल की कीमत 5 पेंस बढ़कर 147 पेंस फी लीटर और पेट्रोल 3 पेंस बढ़कर 136 पेंस फी लीटर तक हो गया है, जिससे घरेलू अखराजात पर दबाव बढ़ा है। उधर अमेरिका में सार्फिन ने ईंधन की बढ़ती कीमतों का सामना किया है, जहां हर $1 फी बैरल तेल की कीमत में इजाफे पर पेट्रोलियम की कीमत करीबन 2.5 सेंट तक बढ़ जाती है। आलमी सप्लाई चेन में रुकावटें तवील मुद्दती अखराजात बढ़ा सकती हैं, जिससे सार्फिन की खरीदारी और सरमायाकारी महदूद हो सकती है। यूं तवानाई और अजनास की मार्केट्स भी शदीद मुतासिर हो रही हैं। जंग के बाद यूरोपीय कुदरती बंदरगाहों में जहां पर कीमतें जो हैं दुगनी हो रही हैं। कतर एनर्जी ने LNG की पैदावार बंद कर दी है, जिसका ज्यादातर हिस्सा चीन, जापान, भारत और जनूबी कोरिया को बरामद होता है। गल्फ ममालिक से सल्फर की फराहमी, जो आलमी पैदावार का 45% है, मुतासिर हो रही है, जिससे खाद और सनती शोबे मुतासिर हैं। फ़ज़ाई और सयाती शोबे भी बुरी तरह मुतासिर हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, कुवैत, बहरीन समेत कई ममालिक ने अपनी फ़ज़ाई हदूद बंद की हैं, जिससे लाखों मुसाफिर फंस गए हैं। रोज़ाना 4,000 से ज़्यादा परवाज़ें मनसूख हो रही हैं। एमिरेट्स, इत्तेहाद और कतर एयरवेज ने अपनी परवाज़ें मुअत्तल की हैं, जबकि दीगर बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस ने परवाज़ें या तो रोक दी हैं या मुतबादिल रास्ते अपनाए हैं, जिससे अरबों डॉलर के नुकसानात हो रहे हैं। आलमी स्टॉक मार्केट्स में भी नुमायां कमी आई है, जबकि यूरोपीय और एशियाई इंडेक्स 1 से 2% नीचे आ गए हैं। एशिया में LNG की कीमतें 3 साल की बुलंद तरीन सतह तक पहुंच गई हैं। भारत को महंगाई और सप्लाई चेन में रुकावटों का सामना करना पड़ रहा है। बांग्लादेश में शदीद ईंधन का बहरान पैदा हो चुका है। यूं मजमूई तौर पर इस जंग ने आलमी तवानाई की कीमतें बढ़ाई हैं, अफरात ज़र को तेज किया है, सप्लाई चेन में खलल पैदा किया हुआ है, फ़ज़ाई और सयाती शोबे को नुकसान पहुंच रहा है, स्टॉक मार्केट्स को दबाया और आलमी क़साद बाजारी के खतरात को बढ़ाया जा रहा है। ये आलमी माशी बहरान ग्रेट डिप्रेशन और 2008 की आलमी क़साद बाजारी से मुख्तलिफ और इसलिए ज़्यादा शदीद हो सकता है क्योंकि इस बैंकिंग या फिर मालियाती शोबे में नहीं, बल्कि ऐसे जोग्राफियाई कशीदगी में है जिसका कोई फौरी हल दिखाई नहीं दे रहा है। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी, आमिर अहमद खान, रजा रूमी और जैगम खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। मशरिक़ वस्ता की जंग, वक्ती मौशी बहरान या दुनिया एक आलमी क़साद बाजारी की दहलीज पर जा रही है। जैगम खान साहब, ये जो इस वक्त मईशत की सूरत हाल की छोटी सी तस्वीर हमने सामने रखी और अभी ये जंग जारी है, फ्लूइड सिचुएशन यहाँ पर दिखाई देती है। आलमी मईशत, ग्लोबल इकोनॉमी कोई बड़ा तवील मुद्दती नुकसान उठाने जा रही है, वक्ती झटका है, छोटी मुद्दत की सूरत हाल रहेगी, मार्केट्स और हुकूमतें संभाल लेंगी या संभल जाएंगी? यही वो सवाल है जो दुनिया भर के मईशत दान एक दूसरे से पूछ रहे हैं। एक बहुत बड़ा भैंसा एक चाइना शॉप में घुस आया है और सब सांस बंद करके देख रहे हैं कि क्या कुछ टूटेगा और कितना टूटेगा, कितने बर्तन टूटेंगे या पूरी दुकान जाएगी। एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि अगर 30 दिन से पहले ये जंग रुक जाती है तो फिर जो मईशत को होने वाला नुकसान है, जो कसाद बाजारी है, वो लंबे अरसे नहीं चलेगी, लेकिन फिर भी जो महंगाई है उसका असर कई महीनों तक रहेगा। यह है इस वक्त बेस्ट केस सिनेरियो। लेकिन अगर ये मामला 3 माह या उससे आगे चलता है तो उसके बाद तो आलमी कसाद बाजारी में कोई शक व शुबा ही नहीं है कि पूरी दुनिया रिसेशन में जाएगी और मईशत दुनिया की हल के रह जाएगी। अब आपने गिनवा दी कुछ चीज़ें। देखिए, नंबर 1 पे जिस पे सबसे ज़्यादा बात हो रही है वो तो एनर्जी है, और एनर्जी ही दुनिया को चलाती है। तेल चलाता है, गैस चलाता है, उसी से ही सब चीज़ें चलती हैं। और 20% तेल, हम बार बार यहाँ पे जिक्र कर रहे हैं, वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से आता है। और हमने देखा है कि 10 दिन के अंदर तेल की कीमतों की जो फ्लक्चुएशन थी वो $70 से
$119-120 کے درمیان میں وہ گئی ہیں. یہ رینج رہی ہے, 50% کی تقریباً رینج ہے. LNG بھی بند ہے. تو اس رینج میں جب انرجی پرائس جائے گی تو اس کا تو خوفناک اثر پڑتا ہے دنیا بھر کی پروڈکشن پہ. جو کچھ دنیا میں پیدا ہوتا ہے, بجلی سے لے کر تمام چیزیں, ہر چیز انرجی سے بنتی ہے, تو اس کی جو قیمت پہ اثر پڑے گا, اور اس قیمت کے بڑھنے سے, اتنی مہنگائی ہونے سے جو دنیا بھر میں اثر پڑے گا پیداوار پر اور قیمتوں پر, اس کا اندازہ کرنا بھی مشکل ہے. ایک بہت بڑا بحران ہوگا, اور وہ بحران ہوگا جس کو اسٹیگفلیشن کہتے ہیں. اسٹیگفلیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف آپ کی مہنگائی ہے اور دوسری طرف پیداوار نہیں بڑھ رہی. آپ کی جی ڈی پی بھی یا رکی ہوئی ہے یا کم ہے یا نیچے جا رہی ہے, اور مہنگائی بھی ہے. یعنی عام طور پر اگر آپ ترقی کر رہے ہوں اور مہنگائی آ رہی ہو تو وہ کچھ نہ کچھ تکلیف کم ہو جاتی ہے. تو دنیا بھر میں اسٹیگفلیشن کا خطرہ ہے. پھر دنیا کی چیزیں ایک دوسرے کی طرف جانا بند ہو گئی ہیں. پوری لاجسٹکس جو ہیں وہ کرائسس میں آ گئی ہیں. لاجسٹکس کے ہب جو ہیں وہ اس ریجن میں ہیں. آپ یہ اندازہ لگائیے کہ دنیا میں وزن کے حساب سے صرف 1% جو سامان ہے وہ جہاز پہ جاتا ہے, لیکن قیمت کے لحاظ سے جو سامان جہازوں پہ جاتا ہے وہ 35% ہے. یعنی دنیا کی چیزوں کی قیمت کے لحاظ سے جو تہائی چیزیں ہیں وہ جہازوں پہ موو کرتی ہیں, اور وہ ٹوٹل اس وقت ڈسرپشن کا شکار ہیں. یہ ایک ایئر کارگو کی بات ہے. اسی طرح یہ جو جبلیلی پورٹ مثال کے طور پر ہے, یہ ساتھ ساتھ سی روٹس کے بھی ہب ہیں. تو سمندری طور پر بھی جو چیزوں کا موو کرنا ہے, جو لاجسٹکس ہیں, وہ بہت بری طرح سے ڈسٹربڈ ہے. اس کا الگ سے اثر. فائنینشیل مارکیٹس کی بھی آپ نے بات کی, کیونکہ جب گلوبل مارکیٹس میں, جب سٹاک مارکیٹس میں کرائسس آتا ہے تو اس کی لہریں پوری مارکیٹ کو لپیٹ میں لیتی ہیں. امریکہ کا بہت بڑا کرائسس جو دوسری جنگ عظیم سے پہلے آیا تھا وہ صرف سٹاک مارکیٹ کی وجہ سے آیا تھا. تو دنیا کی سٹاک مارکیٹ اس وقت ہلی ہوئی ہے. پھر ایسی صورتحال میں لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ ڈالر کی طرف بھاگتے ہیں, سونے کی طرف بھاگتے ہیں. جب ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے تو پھر پاکستان جیسی جو معیشتیں ہیں وہ مصیبت میں آتی ہیں. تو ایک بہت بڑا کرائسس ہمارے سامنے ہے. خاص طور پر ہمیں پاکستان کے حوالے سے دیکھنا ہوگا, کیونکہ پاکستان کا تو معاملہ یہ ہے کہ ایک لات ہمیں لگتی ہے تو ہم 6 مہینے ہسپتال میں پڑے رہتے ہیں. صحیح. وہ کرائسس جس سے دنیا 4-6 مہینے بعد, سال بعد کپڑے جھاڑ کے نکل جاتی ہے, ہم 5-5 سال اس سے نہیں نکلتے. $5 تیل کی قیمت بڑھتی ہے اگر پاکستان میں تو اس کا اثر سال میں $1 بلین پڑتا ہے. ٹھیک. اگر $40 بڑھتی ہے اور رہتی ہے تو اس کا اثر $8 بلین پڑتا ہے. اسی طرح آپ ریمیٹنسز میں صرف ایک بات اور ایڈ کر دوں کہ ذہن میں رکھیے, 40 لاکھ پاکستانی باہر کام کرتے ہیں, اس میں سے آدھے گلف ریجن میں کام کرتے ہیں, تو $18 بلین بھیجتے ہیں. ان چیزوں کو کور کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی وسائل نہیں ہے اور کوئی آلٹرنیٹ پلان بھی نہیں موجود ہوگا. شہزاد چودھری صاحب, یہ جو مشرق وسطیٰ کی جنگ ہے, دنیا پر عالمی اقتصاد بازاری کا خطرہ لہرا رہا ہے. کتنا دم ہے اس وقت کے اس عالمی سرمایہ دارانہ نظام میں کہ وہ اس کا مقابلہ کر پائے گا؟ جس طرح 2 ورلڈ وارز ہوئی ہیں اور اس کے بعد کر لیا تھا کسی نہ کسی طرح. یہ بھی فرمائیے گا کہ کون زیادہ متاثر ہوگا, گلوبل نارتھ, گلوبل ساؤتھ؟ اچھا عائشہ, یہ اس کو کہتے ہیں, آج کا جو دور ہے اس کو کہتے ہیں یہ ایکسلریشنز کا دور ہے. یعنی ہر چیز بہت تیزی کے ساتھ ملٹیپلائی ہوتی ہوئی آگے بڑھتی ہے. یہ جمع والا نہیں ہے, یہ ضرب کے ساتھ اتنی ضرب دو اتنا ملٹیپلائی ہو کے آگے بڑھتا ہے. تو اس لیے اس کو ایکسلریشنز کا دور کہا جاتا ہے. اس ایکسلریشنز کے دور میں جو کہ گلوبلائزیشن کے بعد وجود میں آیا, میں نے پہلے بھی اپنے پروگرام میں اس کا ذکر ہم کر چکے ہیں کہ پچھلے 30 سال کے اندر جتنی انسان نے ترقی کی ہے, انسانی تہذیب میں اور انسانی تمدن نے اور معیشت نے, اتنی پچھلے 300 سال میں نہیں اس نے کی. یہ فرق ہے پچھلے 300 سال کا اور ان 30 سال کا. تو جب آپ یہ معائنہ دیکھتے ہیں, جب اس چیز کو دیکھتے ہیں, تو ہاں, ہر چیز, ہر جگہ, ہر شخص جہاں پہ ہے اس کے اوپر یہ اثر انداز ہوگی. جتنا اس کا دائرہ پھیلے گا اتنا زیادہ اثر آئے گا. بہت ساری چیزوں کا ذکر ہو چکا, آپ نے بڑا اچھا ذکر کیا کہ صرف تیل کی بات نہیں ہے, یہ آپ کی فرٹیلائزر پہ بھی افیکٹ کرے گا, یہ آپ کی بیٹریوں پہ بھی افیکٹ کرے گا, جو کہ آپ انکریزنگلی آپ بیٹریوں کو بڑھا رہے ہیں, جس سے کی وجہ سے الیکٹریکل وہیکلز وغیرہ اور اس قسم کا دور جو چل رہا ہے اس کے ساتھ یہ آپ کی چپ مینوفیکچرنگ میں بھی افیکٹ کرے گا, کیونکہ تمام چیزیں اس کے علاوہ, تیل کے علاوہ, ان ریفائنریوں سے, ان جگہوں سے جو آتی ہیں, وہ سب کی سب ان چیزوں میں شامل ہوتی ہیں. تو جب آپ ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ صرف یہ ان ہمارے تیل کے معاملات یا ہماری اس ٹریڈیشنل معیشت کو افیکٹ نہیں کرے گا. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر جتنا پیسہ لگ چکا ہے,
کیا وہ سب ضائع ہو جائے گا یا کس حد تک سلو ہو جائے گا؟ وہ تو چاہ رہے تھے نا کہ ہم دستک دے رہے ہیں ایک نئے دور، ایک نئی معیشت کے اوپر. اس کے اوپر کوانٹم کمپیوٹنگ تھا، اس کے اوپر آرٹیفیشل انٹیلیجنس تھا، اس کے اوپر ہیومنائڈس کا ذکر ہو رہا تھا. تمام چیزیں سلو ہو جائیں گی. اور جب آج کیونکہ کیپٹل جو ہے وہ رک جائے گا، وہ پیسہ اویلیبل نہیں رہے گا. پیسہ جنگوں کے اندر جا رہا ہے، جہاں پہ اویلیبل ہونا چاہیے وہاں پہ نہیں. معیشتوں میں پیسہ ہو نہیں ہوگا تو کیپٹل بھی آپ کا ختم ہو جائے گا، انویسٹمنٹ کم ہو جائے گی، اور جو ٹرانس فرنٹیئر انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ کم ہو جائے گی. تو یہ تمام خدشات جن کا ذکر کیا جا رہا ہے بالکل بجا طور پر اپنے طور پہ موجود ہیں. سیاستیں اور معیشتیں دونوں بدلنے کے چانسز ہیں.